بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة، ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. عزیز طلبہ کرام، سبق نمبر 190، آیت نمبر 211 تھا، 212 آیت کریمہ کا ترجمہ. بنی اسرائیل سے پوچھی ہے کہ کتنی کھلی نشانیاں ہم نے ان کو دی، اور جس نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو تبدیل کر دیا ان کے آ جانے کے بعد، تو اس کو یاد رکھنا چاہیے کہ بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. جن لوگوں نے کفر اپنایا ہے دنیا کی زندگی میں، تو ان کے لیے دنیاوی زندگی بڑی دلکش بنا دی گئی ہے، اور وہ اہل ایمان سے مذاق کرتے ہیں. حالانکہ وہ لوگ جنہوں نے تقوی اختیار کیا ہے دنیا سے بچے ہیں، تو وہ قیامت کے دن ان لوگوں سے کہیں درجہ بلند ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ روزی دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے. ما قبل میں مسئلہ حج ذکر کیا اور حج کے احکام ذکر کیے، اور پھر حاجیوں کی چار قسمیں بیان کی. ایک جو دنیا پرست، ایک نیک آدمی دنیا اور آخرت دونوں چاہتا ہے. اس کے ضمن میں ساتھ دو اور اقسام بھی بیان کی. ایک بدبخت انسان جو اشقا ہے، اس کی صفات 6-7 ذکر کی ہیں، اور ایک بہت اعلیٰ درجے کا نیک آدمی، ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ، جو اپنی جان مال سب کچھ اللہ کی رضا کے لیے وقف کر دیتا ہے. اس کے بعد تین خطابات کا ذکر صاحب. پہلا خطاب کہ اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، یعنی رسم رواج بدعات ان کو چھوڑ دو، پورا سنت اور توحید کے مطابق، قرآن و حدیث کے مطابق اپنے آپ کو بنا لو. دوسرا خطاب تھا کہ اسلام میں پورے داخل ہونے کے لیے دعوت بھی دے دو. کان الناس امتا واحدۃ فبعث اللہ النبیین کی آیت میں تھا. تو اس کے بعد تیسرا خطاب ہے ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کہ اس دعوت میں آپ کو تکالیف اور مصائب بھی آئیں گے. جو پہلا خطاب تھا کہ اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ، یعنی رسم رواج مت کرو، تو سل اس کے بعد تخفیف ذکر کی تھی. جو لوگ اسلام میں پورے داخل نہیں ہو جاتے پھر بھی رسم رواج کرتے ہیں، تو فعلم ان اللہ عزیز الحکیم، کہ اللہ سخت سزا دے گا، کیونکہ اللہ غالب ہے، سزا جلتی نہیں دیتا، حکیم ذات ہے. اور جو لوگ رسم رواج کرتے ہیں، اسلام میں پورے داخل نہیں ہوتے اور پھر بھی اپنے رسم رواج، اپنے علاقائی نظام کو چلاتے ہیں، تو یہ اللہ کے عذاب کے منتظر ہیں. اس پر تخفیف ذکر کی تھی. یہاں اس تخفیف کا نمونہ ذکر کیا جا رہا ہے. یعنی گویا کہ سوال یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ اسلام میں پورے داخل نہ ہو جاؤ تو اللہ سزا دے گا، تو کس کو دی ہے یہ سزا؟ تو سل بنی اسرائیل سے اس کا جواب ہے کہ بنی اسرائیل سے پوچھ لیے کہ انہوں نے جب رسم رواج کی اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں تبدیلی کی، ناشکری اور ناقدری کی، تو اللہ نے کیسی سزا دی. بنی اسرائیل کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں. یہ ماقبل سے اس آیت کا ربط ہے. دوسرا ربط یہ بھی ہے کہ جب یہ کہا کہ اسلام میں دلائل بینات کے ساتھ اسلام واضح ہو چکا ہے، پھر یہ لوگ اسلام کو کیوں نہیں مانتے، پھر کیوں رسم کرتے ہیں، بدعات کرتے ہیں، شرکیات کرتے ہیں، جبکہ بالکل واضح طور پر اور واضح دلائل آ چکے ہیں؟ تو جواب دیا کہ اس کی مثال بنی اسرائیل کی طرح ہے، کہ بنی اسرائیل کے پاس انبیاء، تورات، مکمل مذہب آ گیا تھا، اس کے باوجود بھی وہ اس میں تبدیلی کرتے رہے، رسم رواج کرتے رہے. اور تیسرا قریب ربط یہ ہے کہ حال ضرور میں تخفیف کا ذکر تھا کہ اللہ تعالیٰ بادلوں کے سائے میں آئے گا، تو اس کے بارے میں سوال پیدا ہو کہ اللہ بادلوں کے سائے میں کیسے آئے گا. تو سل بنی اسرائیل سے جواب دیا کہ بنی اسرائیل کے علماء سے پوچھیں کہ اللہ تعالیٰ کس طرح آتا ہے. وہ جو روایت ذکر کی ہے تورات کے اندر کہ جا اللہ من
سینا، وشرق لنا من جبل سعیر وظہر لنا من فاران، کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی خدائی جو حضرت عیسیٰ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریعے سے اپنی الوہیت اور اپنی خدائی دکھائی دنیا کو، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے، اور آخری نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے لوگوں کو اپنی خدائی دکھائی، تو یہ بنی اسرائیل کے علماء سے پوچھیں۔ سل بنی اسرائیل میں، یہ لفظ سل جو ہے یہ اس ال تھا، جب کلام کے درمیان میں ہوتا ہے تو یہ پھر اس ال پڑھتے ہیں، جیسے وس القریہ تو وہاں اس ال ہے، حمزہ کو درج کلام میں گرا دیا، لیکن جب ابتدا میں آتا ہے عربیت کے قانون میں تو پھر سل پڑھا جاتا ہے، جیسے یہاں ہے، تو چونکہ ابتدا میں آیا اس لیے اس ال نہیں ہے بلکہ سل بنی اسرائیل پڑھا ہے۔ پوچھ بنی اسرائیل سے، کم آتے ہی نہ ہوں، کم خبریہ نہیں ہے بلکہ کم استفہامیہ ہے، اور اس پر دلیل یہ لفظ سل ہے، کیونکہ سل معنی پوچھ ان سے، تو یہ کم استفہامیہ ہی کے بارے میں ہوتا ہے، اور کم استفہامیہ میں سوال مقصد ہوتا ہے، ہاں البتہ کم استفہامیہ ہے لیکن اس میں خبریت کا معنی پایا جاتا ہے، یہ معنی بنی اسرائیل کو بہت ساری آیات اور نعمتیں دی، تو پوچھ بنی اسرائیل سے کہ ہم نے ان کو کتنی نعمتیں دی۔ آیتن معنی نشانیاں، آیتن نعمت کو بھی کہا جاتا ہے، آیت سے مراد معجزات اور آیت سے مراد نعمتیں، تو اور آیت سے مراد دلائل، تو من آیت بینہ، یعنی ہم نے بنی اسرائیل کو کتنے معجزات دیے، انہوں نے معجزات کا انکار، ناشکری، ناقدری کی تو ذلیل ہوئے، معنی بہت سارے معجزات بنی اسرائیل کے اوپر حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئے، یا آیت بینہ سے مراد بہت سارے دلائل توحید، بنی اسرائیل کے اوپر توحید، اللہ کی قدرت اور وحدانیت کے اوپر بہت سارے دلائل آئے، یا آیت بینہ سے مراد انعامات اور نعمت ہے، جیسے کہ اسی سورت بقرہ کے اندر بھی بنی اسرائیل کے اوپر انعامات کا ذکر ہے، تو معنی یہ ہوگا کہ ہم نے کتنی نعمتیں بنی اسرائیل کو دی، کھلی کھلی نعمتیں تھیں، اور اس سورت میں ماقبل میں جن کا ذکر ہے، فرعون سے نجات وغیرہ وغیرہ، تو آگے وقف ہے، اور وقف کا معنی یہ ہے کہ اس میں یہاں عبارت محذوف ہے، فبدلوا نعمت اللہ، تو انہوں نے اللہ کی ان نعمتوں کو تبدیل کر دیا، ان کی ناشکری کی، ناقدری کی، ومن یبدل سے سزا ہے، اور جنہوں نے ناقدری اور ناشکری کی تو اللہ اس کو سزا دیتا ہے، ومن یبدل نعمت اللہ، جو شخص بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو تبدیل کر دیتا ہے، یہ یبدل کا مفعول اول نعمت اللہ ہے، اور فاعل اس کے اندر ضمیر ہے، اور مفعول ثانی اس کا محذوف ہے جو کہ کفرن ہے، تو عبارت بنے گی ومن یبدل نعمت اللہ کفرن، جس شخص نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو تبدیل کر دیا ناشکری میں، ناقدری میں، اللہ تعالیٰ نے انعامات دیے، قرآن حدیث دیا، اسلام دیا، اور جسمانی اور روحانی اور مختلف نعمتیں دی، ان کی ناشکری اور ناقدری کی، من بعد ما جاءت ہوئی، یہ جملہ تاکید ہے مزید کہ ان نعمتوں کے آ جانے کے بعد، یعنی اس شخص کے پاس وہ نعمتیں آ گئی ہے، قرآن آ گیا، اسلام آ گیا، دیکھ لیا، اس کے بعد بھی پھر ناشکری اور ناقدری کرتا ہے تو اس کو اللہ تعالیٰ سزا دے گا، جزا اس کی محذوف ہوگی، یعنی ان لوگوں کو سزا دی جائے گی، اور سخت، اور کیوں؟ اس لیے کہ فإن اللہ شدید العقاب، اللہ سخت ترین سزا دینے والا ہے، تو ان کو اللہ سزا دے گا۔ زین للذین کفروا، یہ جملہ ما قبل کے لیے سبب اور علت ہے کہ یہ جو لوگ ناشکری اور ناقدری کرتے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی، یہ کیوں کرتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ ان کے اندر دنیا کی محبت ہے، دنیا کی محبت اور غفلت پائی جاتی ہے، اور دنیا اور دنیا کی محبت ایک ایسی چیز ہے جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے غافل انسان رہتا ہے، ناشکری اور ناقدری کرتا ہے، قرآن حدیث سے دور رہتا ہے۔ تو زینا للذین، خوبصورت کر کے دکھا دیا گیا ہے، زینا معنی دلکش کر دیا گیا ہے، دل نشین کر دیا گیا ہے، اچھا لگتا ہے کافروں کو، الحیات الدنیا، یہ الحیات الدنیا موصوف صفت ہے، معنی دنیاوی زندگی، یہ بعض لوگ ترجمہ کرتے ہیں دنیا کی زندگی، مضافلے والا ترجمہ ٹھیک نہیں ہے، یہ موصوف صفت ہے۔ تو تزجین کی نسبت اللہ تبارک و تعالی نے یا مجھول کا صیغہ ذکر کیا ہے، شیطان کی طرف بھی کی ہے، وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، اس طرح معبود من دون اللہ کی طرف، معبود باطل کی طرف بھی نسبت کی ہے، زین لہم، اور اللہ تعالیٰ نے تزیین کی نسبت، زینہ کی نسبت اپنی طرف بھی کی ہے، وزینا لہم،
تو اس کا کیا مطلب ہے؟ شیطان کی طرف تزئین کی نسبت اس لیے کی جاتی ہے کہ وہ دنیا کی محبت اور دنیا کے وسوسے ڈالتا ہے، دنیا کی رنگ رنگیلیاں، دنیا کی طرف شیطان وسوسے ڈالتا ہے، اس لیے اس کی طرف نسبت بعتبار وسوسے کے ہے۔ اور معبود باطل بھی وہ بھی وسوسے ڈالتے ہیں، تو بعتبار وسوسے کے ان کی طرف بھی نسبت ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جو نسبت ہے وہ بعتبار خلق کے ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا کی محبت پیدا کی ہے اور لوگوں کے دلوں میں یہ محبت رکھی ہے اور دنیا کے اندر وہ تر تازگی رکھی ہے۔ گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے دل میں دنیا کی محبت پیدا کی ہے، اور پھر دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تازگی یعنی دلکشی رکھی ہے کہ وہ دل کو کھینچنے والی چیز ہے، گویا کہ اس کے اندر ایک مقناطیسی حیثیت ہے، انسان اس کی طرف مائل ہوتا ہے۔ تو اس لیے گویا کہ یہ دونوں چیزیں آپس میں قریب ہیں، تو انسانوں کو وہ پسند آتا ہے۔ زین للذین کفروا، اس لیے مجھول کا ذکر صیغہ ذکر کر کر اس میں اشارہ ہے تعمیم کی طرف، ویسخرون من الذین آمنوا، کیونکہ کافر لوگوں کے سامنے دنیا اچھی لگتی ہے اور دنیا بڑی چیز ہے اور دنیا کو وہ بڑا سمجھتے ہیں، تو اس لیے اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ویسخرون من الذین آمنوا، وہ ایمان والوں سے مذاق کرتے ہیں۔ گویا کہ یہ یسخرون من الذین آمنوا یہ مسبب ہے، اور زین للذین کفروا یہ سبب ہے، عطف المسبب علی السبب کے قبیلے سے ہے، کہ دنیا کی تزئین، دنیا کی ترقی، دنیا کی محبت، دنیا کو بڑا سمجھنا، اس وجہ سے پھر اہل ایمان والوں سے یہ لوگ مذاق کرتے ہیں، استہزاء کرتے ہیں، کیونکہ اکثر طور پر ایمان والے وہ غریب ہوتے ہیں، فقیر ہوتے ہیں، تنگ دست ہوتے ہیں، تو یہ ان کو حقیر سمجھتے ہیں۔ اور مسخرہ کہتے ہیں کسی چیز سے تعجب کرنا اور اس کو حقیر سمجھ کر، یا اس کے الفاظ اس کے لیے باتیں حقیر کرتا ہے۔ اور بعض حضرات نے مفسرین لکھا ہے کہ کسی چیز کو حقارت کی نظر سے دیکھنا اس کو مسخرہ کہتے ہیں۔ تو قول کے اعتبار سے ہو یا عمل کے اعتبار سے ہو یا ویسے دیکھنے کے اعتبار سے، اس سے ہلکی باتیں کرنا اور اس سے ہلکا عمل سے اس کو یا نظر سے اس کو ہلکا دیکھنا، حقیر دیکھنا کسی کے عمل کو، کسی کے قول کو، کسی کے فعل کو، اور اس طرح اس کے ساتھ مسخرے والا یعنی حقارت والا معاملہ کرنا، تو گھٹیا دیکھنا، گھٹیا سمجھنا، یہ گویا کہ مسخرہ ہے۔ اور سورہ حجرات میں ایمان والوں کے بارے میں بھی ذکر کیا ہے کہ کوئی مومن کسی کو گھٹیا نہ دیکھے اور نہ سمجھے۔ تو جملہ حال ہے، مذاق کرتے ہیں اور گھٹیا سمجھتے ہیں ایمان والوں کو۔ والذین اتقوا سے اب شان ہے، فرق بیان کیا جا رہا ہے، مومنین کا مقام اور ان کا حال بیان کیا جا رہا ہے کہ وہ بلند مرتبہ اور مقام والے ہوں گے قیامت کے دن میں۔ والذین، وہ لوگ، اتقوا، جو انہوں نے تقوی اختیار کیا، یہاں اتقوا کا معنی یہ ہوگا کہ جو دنیا کی محبت سے بچے ہیں، دنیا کی سے بچے ہیں، دنیا کے پیچھے نہیں ہیں، دنیا کی طرف توجہ نہیں ہے، اس چیز سے وہ بچ کر رہے ہیں۔ فوقہم، یہ بلند ہوں گے کافروں سے اور ان لوگوں سے، یوم القیامت، قیامت کے دن۔ فوقیت کا معنی یہ ہے کہ بعتبار مکان کے بھی اور بعتبار مرتبے کے بھی، مکان بھی بلند ہوگا مومنین کا کیونکہ جنت بلند ہے جہنم سے، اور اسی طرح مرتبہ بھی بلند ہوگا کیونکہ جنت اور جنت کی نعمتوں کے اندر ہوں گے، یوم القیامت، قیامت کے دن۔ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اس جملے کے اندر جملے کی حیثیت سے کئی احتمالات ہیں۔ ایک یہ ہے کہ اللہ روزی دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کے، یعنی سوال یہ کہ کافروں کو اللہ روزی دیتا ہے، مراد کافر ہے، اور اللہ تعالیٰ کافروں کو دنیا کے اندر بے حساب یعنی بہت زیادہ روزی دیتا ہے۔ دوسرا یہ کہ مومنین کو اللہ روزی دیتا ہے بے غیر حساب، بغیر ان سے حساب لیے ہوئے۔ دوسرا احتمال یہ کہ اللہ مومن کو روزی دیتا ہے بغیر حساب، بغیر حساب کے۔ اور تیسرا احتمال یہ ہے کہ مومن اور کافر دونوں مراد ہیں۔ واللہ یرزق من یشاء، یشاء کے اندر دو معنی ہیں، ایک یشاء بمعنی یریدو کے اور ایک یشاء بمعنی یرزاق۔ تو جب یریدو کے معنی میں ہو تو پھر کافروں کے ساتھ لگے گا۔ اللہ روزی دیتا ہے من یشاء، معنی من یرید، جس کے بارے میں ارادہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا، کافروں میں کسی کو کم کسی کو زیادہ، وہ اللہ کی ارادے اور مشیت پر موقوف ہے۔ یا من یشاء، اللہ جس سے راضی ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو روزی دیتا ہے بغیر حساب، مومن یعنی اس سے حساب نہیں لیتا اس روزی کا،
اللہ تعالیٰ اس کا حساب کتاب نہیں دیتا۔ بغیر حساب کے جملے میں کئی معنی ہیں۔ بغیر حساب کا معنی یہ ہے کہ بغیر اندازہ، یعنی بے شمار، اس کا کوئی حساب کتاب نہیں۔ اللہ تعالیٰ کافروں کو بعض مرتبہ اتنا دنیا دیتا ہے کہ ان کو اپنا حساب کتاب بھی معلوم نہیں۔ یا بغیر حساب کا معنی بغیر حساب لیے ہوئے، کہ اللہ تعالیٰ اس کو روزی دیتا ہے لیکن اس سے قیامت کے دن اس روزی کا کھانے پینے کا حساب نہیں لے گا، یہ مومن کے ساتھ لگے گا۔ یا بغیر حساب کا معنی اس کے گمان کے بغیر، یعنی اللہ تعالیٰ کسی کو اس طرح رزق دیتا ہے کہ ظاہر میں اسباب نہیں ہے، بغیر اسباب کے، من حیث لا یحتسب، اللہ اس کو وہاں سے روزی دیتا ہے کہ اس کے وہم و گمان میں نہیں، یہ بھی مومن کے بارے میں۔ یا بغیر حساب کا معنی ہے بغیر تنگ کرنے، بغیر ضعیق، اللہ کسی کو روزی دیتا ہے لیکن اس روزی میں اس کو تکلیف اور تنگی نہیں مبتلا نہیں کرتا، بغیر اس کو تنگ کیے ہوئے روزی دیتا ہے۔ تو اس طرح جملے کے اندر کئی احتمالات اور